वक्त एक बहुत कीमती चीज़ है जो एक बार चला गया वापस नहीं आता। हर शख्स के पास 24 घंटे होते हैं, लेकिन कुछ लोग अपने वक्त को समझने में और सही तरीके से इस्तेमाल करने में कामयाब होते हैं, जबकि दूसरे इससे बेकार वक्त में गुजार देते हैं। इसलिए कहना गलत नहीं होगा कि अपना वक्त ज़ाया नहीं करो। ये एक अहम और ज़रूरी तजावीज़ है। एक आदमी का वक्त उसकी ज़िंदगी का सबसे अहम हिस्सा होता है। वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल करने वाले लोग अपने लिखने को हासिल करने में कामयाबी पाते हैं। हर कदम पर उनका ध्यान होता है और अपनी ऊंचाइयों की तरफ तेज़ी से बढ़ते हैं, लेकिन वहीं पर कुछ लोग अपने वक्त को बेकार में गुजार देते हैं, जिसकी वजह से उनका काम कमज़ोर हो जाता है। वक्त का सही इस्तेमाल करने के लिए अपने लिखने को साफ तौर पर समझना चाहिए। अगर आपके पास एक मुद्दत तक का सफ़र है, तो आपको उस तक पहुंचने के लिए अपने आप को काबिल करना होगा। तलाशी में वक्त ज़ाया करना एक आम बात है जो शख्स को अपने लिखने से दूर ले जाता है। एक और अहमियत चीज़ टाइम मैनेजमेंट है। हकीकतें और जिम्मेदारियों के मुताबिक प्लान करना चाहिए। एक वेल प्लान्ड दिन शख्स को कमज़ोर नहीं बल्कि साबित कदम बना सकता है। इसलिए एक शख्स को अपने दिन का स्केड्यूल बनाकर उस पर अमल करना चाहिए। एक और अहमियत चीज़ टाइम मैनेजमेंट है। हर शख्स को अपने दिन को हकीकत और जिम्मेदारियों के मुताबिक प्लान करना चाहिए। एक वेल प्लान्ड दिन शख्स को कमज़ोर नहीं बल्कि साबित कदम बना सकता है। इसलिए हर शख्स को अपने दिन का स्केड्यूल बनाकर उस पर अमल करना चाहिए। दोस्तों, वक्त का एक और अहमियत पहलू ये भी है कि हर शख्स को कुछ वक्त अपने आप को तवाज़ुन रखने, अपने दिलचस्पियों में मसरूफ़ रहने और अपने घर वालों के साथ वक्त बिताने का भी ध्यान रखना चाहिए। सिर्फ काम में मस्त रहने से शख्स थक जाता है, इसलिए थोड़ा सा वक्त अपने लिए भी निकालना चाहिए। इस तौर पर अपना वक्त ज़ाया मत करो, ये एक नसीहत है जो हमें याद रखनी चाहिए। हर वक्त एक एक पल का नाजुक तोहफा है, जो एक बार चला गया वो फिर वापस नहीं आता। इसलिए हर एक पल को अहमियत देना चाहिए और अपने वक्त को बेकार में ज़ाया नहीं करना चाहिए। वक्त एक ज़िंदगी का सबसे अनमोल तोहफा है जो एक बार बीत गया वापस नहीं आता। हर शख्स को अपनी अहमियत भूल भुलैया में अपना वक्त मुकाम समझना चाहिए। अपना वक्त ज़ाया मत करो, जो हमारी ज़िंदगी में एक साबित कदम तब्दीली ला सकता है। हर एक शख्स को अपनी ज़िंदगी का मकसद तय करना चाहिए। बिना मकसद के हमारा वक्त अधूरा रहता है। हर शख्स को अपने लिखने को साफ तौर पर समझना चाहिए और फिर उसके लिए मेहनत करना चाहिए। पढ़ाई में सख्त मेहनत हर शख्स को अपनी मंजिल तक पहुंचा सकती है। टाइम मैनेजमेंट भी ये बहुत अहमियत चीज़ है। हर शख्स को अपने दिन को सही तरीके से प्लान करना चाहिए ताकि हार का सामना निकाला जा सके। देर से करना यानी कि काम को आगे बढ़ाने में देर करना एक बुरी आदत है जो हमारे वक्त को बेकार में ज़ाया कर देती है। इससे बचने के लिए हमें अपने काम को प्रायोरिटी के हिसाब से पूरा करना चाहिए। दोस्तों, एक शख्स को अपनी ज़िंदगी में थोड़ा सा वक्त अपने लिए भी निकालना चाहिए। एक और अहमियत चीज़ है ज़िंदगी का सही अहमियत शख्स को अपने वक्त को बेकार में खर्च नहीं करना चाहिए। सोशल मीडिया, टेलीविज़न या मुख्तलिफ काम हमारे वक्त का एक बड़ा हिस्सा ले लेती है। वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल करना मतलब सिर्फ काम में मसरूफ़ रहना नहीं, बल्कि मज़े भी लेना है। कुछ हॉबीज़ या कुछ शौक़ जो दिलचस्पी पैदा करें, ऐसी चीज़ें भी शामिल करनी चाहिए। ये हमारे दिमाग को तेज़ बना देती हैं और हमारी मदद करती हैं।
दोस्तों, हर किसी को अपने मकसद तक पहुंचने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। किसी भी मुश्किलात का सामना करना और उसे पार करना वक्त और मेहनत का मामला है। इसमें हार नहीं बल्कि सीखने का और बेहतर होने का मौका छुपा होता है। दोस्तों, हर एक पल को अहमियत देना चाहिए। जिंदगी का हर लम्हा, खुशी का पल या गम का वक्त, सब कुछ हमारे लिए एक सबक और अनमोल है। हमेशा ये याद रखना चाहिए कि आज का पल कल का इरादा बन सकता है। हमेशा ये याद रखना चाहिए कि आज का पल कल का हमारा इरादा और मकसद बन सकता है। दोस्तों, जिंदगी में आए नए चैलेंजेस का सामना करना भी हमारे लिए ज़रूरी है। कुछ नया ट्राई करना, नए लोगों से मिलना और नए रास्ते को देखना, ये हमारी ज़िंदगी को रंगीन बना सकता है। खुशियाँ दूसरों के साथ बांटने से दुगनी हो जाती हैं। खुशियाँ दूसरों के साथ बांटने से दुगनी हो जाती हैं। अपनी खुशियाँ, मुसीबतें दूसरों के साथ शेयर करना एक मजबूत रिश्ते की बुनियाद बनता है। आखिर में दुआओं में याद रखना एक अहम चीज़ है। अपना मकसद, अपनी फैमिली और दोस्तों के लिए दुआ करना हमारे लिए और उनके लिए बेहतरीन कल की तरफ एक कदम बढ़ा सकता है। दोस्तों, ज़िंदगी में मकसद हासिल करना, अपने इरादों को पूरा करना और अपने असल मकसद तक पहुंचने का एक सफ़र है। मकसद को पूरा करना अक्सर मुश्किल और मेहनत भरा होता है, लेकिन इस सफ़र में हमारे लिए भी बेशुमार सबाक़त और तजुर्बे छुपे होते हैं। हर शख्स अपनी ज़िंदगी में कुछ मकसद हासिल करना चाहता है। मकसद एक ऐसी राह है जो हमारे लिए रोशनी, हमारे दिल को रोशन करती है, हमारे कदम को मजबूत करती है और हमें एक बेहतर शख्स बनाने का मकसद दिलाती है। मकसद को पूरा करने का पहला कदम है मजबूत इरादा और अज़म। जब इरादा मजबूत होता है तो हर मुश्किल का सामना करना आसान हो जाता है। इरादे से भरपूर अज़म का होना मकसद की तरफ बढ़ने में मदद करता है। दोस्तों, अल्लाह ताला हमें अपने मकसद तक पहुंचने के लिए मेहरबान तालीमात देता है। ज़िंदगी में आए हर मुकाबले को हम समझ सकते हैं और उसे सबाक़त से ले सकते हैं। मेहरबान तालीमात मुश्किलात को आसान बनाने में हमारी मदद करती है। दोस्तों, मकसद का पूरा करने का सफ़र कभी आसानी से तय नहीं होता। मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हार नहीं मानना और हर मुश्किल को कबूल करना इस सफ़र का हिस्सा है। इन मुश्किलात से गुज़र कर ही असल कामयाबी हासिल होती है। दोस्तों, अपने मकसद को हासिल करने में तवक्कुल और भरोसा रखना भी अहम है। जब हम अपने इरादों पर भरोसा करते हैं और अल्लाह ताला पर तवक्कुल रखते हैं तो रास्ते में आने वाली रुकावटों का सामना भी आसान हो जाता है। दोस्तों, मकसद को पूरा करने का सफ़र ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है। इस सफ़र में हमें अपने आप को पहचानने, अपने इरादों को मजबूती से पकड़ने और हर मुश्किल को आसान बनाने का तजुर्बा होता है। मकसद हासिल करना एक असल ज़िंदगी का मकसद है, तो हमें खुद से और अपनी असल आप से जोड़ता है। इस सफ़र में हमारे लिए रास्ता दिखाने वाले तजुर्बे और सबाक़त हमें एक बेहतर शख्स बनाते हैं। दोस्तों, मकसद को पूरा करने का सफ़र इरादे और अज़म से शुरू होता है। ये हमारे इरादे और अज़म की अहमियत, इनको मजबूत बनाया जा सकता है और इनकी भरपूर ज़रूरत को घोलता है। दोस्तों, ज़िंदगी में आने वाले हर मुकाबले को हमारे असल मकसद तक पहुंचने का एक ज़रिया समझना ज़रूरी है। इसमें मेहरबान तालीमात की मजबूती और इन तालीमात से सीखने वाले को बताया जा सकता है। दोस्तों, मकसद को पूरा करने का सफ़र अक्सर रुकावट और मुश्किलात से भरा होता है। यहाँ हम इन मुश्किलात का सामना कैसे करते हैं और उनको किस तरह से हल करते हैं। दोस्तों, तवक्कुल और भरोसा मकसद को हासिल करने का सफ़र में हमारे लिए बड़ी अहमियत रखते हैं।
اس میں ہمارے ارادوں پر اللہ پر بھروسہ کیسے رکھا جا سکتا ہے اور خود پر بھی بھروسہ کیسے کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، مقصد کو پورا کرنے میں خود کو بہتر بنانے، اپنے اندر چھپی طاقت کو پہچاننے اور اسے بڑھانا، یہ کس طرح سے ممکن ہے؟ مقصد کو پورا کرنے کا سفر ہماری زندگی کا ایک اہم حصہ ہے۔ یہ سفر ہمیں نئے ارادوں، عزم اور محنت کا مواد فراہم کرتا ہے۔ اس سفر میں نئے ہر تجربے اور سبقات ہمارے لیے ایک انمول دولت بن سکتے ہیں۔ مقصد حاصل کرنا ایک بہتر زندگی کی طرف بڑھنے کا راستہ دکھاتا ہے۔ عزم سے مشکلات کا سامنا کیسے کریں یہ بتاتا ہے۔ یہ ہمیں زندگی کی رکاوٹ کا سامنا کرنا بتاتا ہے۔ دوستو، زندگی کے ہر موڑ پر سیکھنے کا طریقہ بتاتا ہے۔ سیکھی گئی تعلیمات کا عمل میں استعمال کرنے کا طریقہ بتاتا ہے۔ دوستو، یہ ہمیں مشکلات کا اصل مقصد کو حل کرنے کا طریقہ بتاتا ہے۔ مشکلات کا سامنا کرتے وقت مدد حاصل کرنے کا طریقہ بتاتا ہے۔ حل نکالنے کا طریقہ بتاتا ہے۔ مشکلات سے سبق سیکھنا بتاتا ہے۔ تو یہ ہمیں اللہ پر بھروسہ رکھنے کا اہمیت بتاتا ہے۔ خود پر بھروسہ اور سیلف کانفیڈنس پر بھروسہ رکھنے کا طریقہ بتاتا ہے۔ خود کو پہچاننے کا طریقہ بتاتا ہے۔ اپنے اصل پوٹینشل کو پہچاننے کا طریقہ بتاتا ہے۔ خود کو بہتر بنانے کا مقصد بتاتا ہے۔ اصل طاقت اور خدائیت کا اظہار کرنا بتاتا ہے۔ دوستو، کامیابی کے لیے کوشش کرنے کا مقابلہ بتاتا ہے۔ محنت اور استقامت کا تعلق بتاتا ہے۔ کامیابی کا ہماری زندگی پر اثر کرنا بتاتا ہے۔ زندگی میں ناکامیوں کا سامنا اور ان سے سیکھنے کا طریقہ بتاتا ہے۔ زندگی میں ناکامیوں کا اصل مقصد بتاتا ہے۔ دوستو، زندگی کا اصل مزہ ہنر میں چھپا ہوتا ہے۔ ہر شخص اپنے اندر کوئی نہ کوئی خاص ٹیلنٹ لیے ہوتا ہے اور ہنر اس ٹیلنٹ کو پہچاننے کا طریقہ ہے۔ یہ ہنر کی اہمیت، اس کے اصول اور اس کے استعمال کا طریقے پر روشنی ڈالتا ہے۔ ہنر ایک ایسی خوبی ہے جو انسان کو دوسروں سے الگ بناتی ہے۔ یہ کسی بھی شخص کی شخصیت کو چمکدار بنا سکتی ہے۔ ہنر میں چھپا ہوا ٹیلنٹ پہچاننے کا ہے۔ جب شخص اپنے اصل ہنر کو پہچانتا ہے تو اس کی شخصیت میں ایک الگ رنگ بڑھ جاتا ہے۔ دوستو، اصل ہنر وہ ہوتا ہے جو انسان کو خوشی اور سکون دیتا ہے۔ اسے انسان اپنے آپ میں ایک الگ پہچان پاتا ہے۔ اصل ہنر کے ہونے سے انسان اپنے ٹیلنٹ اور مہارت کو بہترین طریقے سے استعمال کر سکتا ہے۔ دوستو، ہنر میں مہارت حاصل کرنا اس ہنر کو بہتر بنانے کا ایک طریقہ ہے۔ تعلیم، استقامت اور لگن کے ساتھ مہارت حاصل کرنا شخص کو اس ہنر میں ماہر بنانے کا راستہ دکھاتا ہے۔ یہ سفر ہر شخص کو اپنی منزلوں تک پہنچا سکتا ہے۔ دوستو، تعلیم ایک ایسا روشنی کا سفر ہے جو انسانیت کو اندھیروں سے روشن مستقبل کی طرف لے جاتا ہے۔ یہ ایک اثاثہ ہے جو آپ کو نہ صرف جسمانی طور پر صحت مند بناتا ہے بلکہ آپ کے ذہن میں بھی روشنی بھر دیتا ہے۔ تعلیم سے انسان اپنے آپ کو سمجھنے میں کامیابی حاصل کرتا ہے۔ جب آپ اپنے ارادوں پر عمل کرتے ہیں تو ہر مشکل کو آپ ایک نئی راہ سے گزرتے ہیں۔ ہر علمی قدم کو آپ آگے بڑھنے کی راہ میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ اس کے ذریعے آپ اپنی زندگی کو نئے رنگوں میں رنگ سکتے ہیں۔
تعلیم ایک ایسا تحفہ ہے جو آپ کے اندر چھپی ہوئی صلاحیتوں کو جگا دیتا ہے۔ ہر نیا علم آپ کو ایک نیا نظریہ دیتا ہے جسے آپ مشکلیں آسان طور پر دیکھتے ہیں۔ تعلیم ایک ایسا عمل ہے جو آپ کو اپنے مقصد کی طرف لے جاتا ہے۔ آپ کے اندر چھپی طاقت اور حوصلہ جب صحیح طور پر استعمال ہوتی ہیں تو وہ آپ کو کسی بھی منزل تک پہنچا سکتی ہیں۔ ہر کتاب، ہر لیسن ایک نیا پہلو دیتا ہے۔ دوستو، آخر میں تعلیم آپ کو خود کو پہچاننے میں اور دوسروں کی مدد کرنے میں بھی آپ اپنے آس پاس کے لوگوں کی ضرورت کو سمجھنے لگتے ہیں۔ یہ ایک ایسی راہ ہے جو آپ کو زندگی میں کامیابی کا اصل معنی سکھا سکتی ہے۔ اس لیے تعلیم کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور ہر نیا علم ایک نیا سفر شروع کریں۔ ہر کتاب، ہر ٹیچر ایک نیا راز لے کر آتا ہے جو آپ کے لیے بہترین ہے۔ تعلیم سے جڑیے۔ دوستو، تعلیم ایک انمول تحفہ ہے جو ہواؤں میں اڑان بھرنے کا اجازت دیتا ہے۔ اس سفر میں ہم ایک نئے جہاں کی کھوج میں نکلتے ہیں جہاں روشنی اور علم کا بھرپور اجالا ہے۔ تعلیم اس سفر میں ہر قدم ایک نئی دنیا کی طرف لے جاتا ہے۔ ہر کتاب ایک نیا دروازہ کھول دیتی ہے۔ دوستو، تعلیم ایک ایسا چراغ ہے جو اندھیروں کو دور کر دیتا ہے۔ تو اس سفر میں ہمیں اپنے ارادوں پر یقین رکھنا چاہیے۔ دوستو، جب ہم تعلیم کو اپنے ذہن میں گھر بناتے ہیں تو ہمیں اپنے مقصد کی طرف بڑھنے میں مدد ملتی ہے۔ تعلیم ایک اثاثہ ہے جو ہمیں سمجھنے میں مدد کرتا ہے، اپنی غلطیوں سے سیکھنے میں بھرپور ساتھ دیتا ہے اور خود کو بہتر بنانے کا ایک راستہ دکھاتا ہے۔ ہر شخص، ہر بچہ ایک ساتھی ہے اس سفر کا۔ ہم ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں اور ایک دوسرے کو ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ تعلیم ایک تحفہ ہے جو کبھی غائب نہیں ہوتا۔ دوستو، جب ہم تعلیم کا ایک صحیح طور پر استعمال کرتے ہیں تو ہم ایک نئے مقام تک پہنچتے ہیں۔ تعلیم سے ہم اپنے آپ کو پہچان سکتے ہیں، اپنے مقصد کو پریشانیوں سے گزار کر حاصل کر سکتے ہیں اور ایک بہترین مستقبل کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ تو دوستو، تعلیم کا سفر شروع کریں، ہر ایک پل کو اضافی معنی دیں اور اپنے ذہن کو نئے اڑانوں تک پہنچائیں، کیونکہ جب تعلیم کی روشنی میں چلتے ہیں تو ہم صرف اپنے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے بھی ایک بہترین مثال بنتے ہیں۔ دوستو، تعلیم ایک زندگی ہے۔ دوستو، زندگی میں ایک نئی صبح کا آغاز، یہ ہمیں نئے راستے دکھاتا ہے، اپنے خوابوں کو حقیقت بنانے کی راہ دکھاتا ہے۔ دوستو، تعلیم ہمیں نیا راستہ دکھاتا ہے، ہمارے سپنوں کو حقیقت بنانے کی راہ دکھاتا ہے اور ایک بہترین مستقبل کی طرف لے جاتا ہے۔ اس راستے پر چلنے میں ہمیں کئی مشکلات آتی ہیں، لیکن صحیح حوالے سے اور محنت سے ہم اپنے مقصد تک پہنچ سکتے ہیں۔ دوستو، تعلیم ایک سفر ہے جس میں ہر قدم ایک نئی دنیا کھلتی ہے۔ ہر کتاب ایک جادو کا دروازہ ہے جو ہمیں نئی سوچ اور رہنمائی دیتا ہے۔ ہر لیکچر میں، ہر ڈسکشن میں ایک نئی روشنی ڈالتا ہے جس سے ہم اپنی سوچ اور سمجھ کو بہترین کر سکتے ہیں۔ دوستو، اس راستے میں محنت کا بھی ایک اہم حصہ ہے۔ تعلیم میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہمیں اپنے مقصدوں کو صاف طور پر سمجھنا چاہیے اور اس کے لیے کسی بھی مشکل کو پار کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ کسی بھی مشکل کو دیکھتے ہوئے ہمیں ہمت اور عزم سے آگے بڑھنا چاہیے۔ دوستو، تعلیم ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ جوڑنے کا بھی ذریعہ ہے۔ گروپ اسٹڈی اور ڈسکشن میں حصہ لینا ہمیں الگ الگ سوچوں سے ملا کر ایک بہتر سمجھ بنانے میں مدد کرتا ہے۔ ہم ایک دوسرے سے سیکھ کر ایک دوسرے کو انسپائر کر کے آگے بڑھنے کی راہ میں ایک دوسرے کے ساتھ دیتے ہیں۔ دوستو، تعلیم کا اصل مقصد صرف ایگزام پاس کرنا نہیں ہوتا، بلکہ یہ ہمیں زندگی میں بھی بہتر انسان بنانے کی راہ دکھاتا ہے۔ یہ ہمیں سمجھاتا ہے کہ ہر مشکل ایک نیا سبق ہے، ہر ناکامی ایک نئی شروعات ہے۔ دوستو، اس راستے میں ہمیں خود کو پہچاننے، اپنے ارادوں کو مضبوطی سے پکڑنے اور اپنے مقصدوں کی طرف بڑھنے کا جنون رکھنا چاہیے۔ دوستو، اس راستے میں ہمیں خود کو پہچاننے، اپنے ارادوں کو مضبوطی سے پکڑنے اور اپنے مقصدوں کی طرف آگے بڑھنے کا جنون رکھنا چاہیے۔ تعلیم سے ہی نہیں بلکہ اس میں چھپی ہوئی روشنی اور سمجھ سے ہم ایک جس پر عمل کر کے ہم اپنے آپ کو اور دنیا کو بہتر سمجھ سکتے ہیں۔ ہر نیا علم ایک نیا جہاں کھولتی ہے۔ تعلیم کا سفر کبھی ختم نہیں ہوتا
کیونکہ ہر نیا دن ہمیں کچھ نیا سیکھنے کا موقع دیتا ہے۔ اس لیے دوستو، اپنے تعلیمی سفر کو ایک نئی اونچائیوں تک پہنچنے کے لیے تیار رہیں۔ ہر مشکل کو ایک نیا موقع سمجھیں اور اپنے ارادوں کی طرف پوری طرح سے دھیان دیں۔ تعلیم ہی ایک ایسا ساتھی ہے جو ہمارے ساتھ ہر قدم پر ہے، ہمارے خوابوں کو حقیقت بنانے میں مدد کرتا ہے اور ہمیں ایک بہترین مستقبل کی طرف لے جاتا ہے۔